عليكم فيبرز، كيفين آپ لوگ؟ الحمد لله آپ ٹھیک ہوں گے، ہم بھی ٹھیک ہیں. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے سردیاں آ رہی ہیں، اس لیے ہم میں اپنی ماما آج کوٹ لے کے آئی تھی، اور اب ہم کوٹ پہن کے اسکول جائیں گے. ہم کوٹ پہن کے کوٹ ہم نے پہن لیا ہے، اور اب ہم جاتے ہیں بتائیں گے ہم کیسے لگ رہے ہیں. اب ہمیں بتائیے گا کمنٹ میں ہم کیسے لگ رہے ہیں. آپ نے بھی سردی میں کوٹ لینے ہیں اور اسکول پہ ہم کو جانا کرنے ہیں. ہمیں ماما بابا کہنے ہیں ہمیں بھی کوٹ لگ رہے ہیں. ایسے آپ اسے کوٹ نہیں پہن کے جائیں گے اسکول تو آپ بیمار ہو جائیں گے. آپ نے بھی کوٹ لینے ہیں. اس طرح آگے اسی کے ساتھ ہم کرتے ہیں. اپنے پیرنٹس کا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا خیال رکھیے، اپنے رشتے دار کا خیال رکھیے. اسی کے ساتھ ہم کرتے ہیں اللہ حافظ. ساتھ ہم چلتے ہیں. ہماری ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولے گا، اور ہماری ویڈیو کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. اللہ حافظ.